بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف سرگودا وی او ایس نیوز کی آزمائشی نشریات، اور میں ہوں آپ کی میزبان صوبیہ خالد۔ آج منگل ہے، مارچ کی 10، رجب المرجب کی 14 اور پھاگن کی 27 تاریخ۔ یہ وقت ہے ہمارے مقامی خبر نامہ کا، تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا خبر نامہ۔ ساہیوال کے سرکاری مدارس کو مفت کتب کی فراہمی شروع کر دی گئی۔ شیڈول کے مطابق ہر طالب علم کو کتب کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ساہیوال کی ہدایت پر تحصیل کے پرائمری، مڈل اور ایلیمنٹری مدارس کے طلبہ و طالبات کو مفت کتب کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔ اس ضمن میں ڈپٹی ڈی ای او کی صدارت میں اے ای اوز کا اجلاس ہوا، جس میں ملک مبشر کھوکر، یقین علی لونا، رانا اللہ بخش، ملک اکرام اللہ، محمد قمر عباس، محمد بابر، ملک اظہر عباس شامل تھے۔ مرکز نہنگ کے اے ای او ملک مبشر کھوکر نے تمام مدارس کے لیے گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول نمبر 3 میں ویئر ہاؤس قائم کیا ہے، جس کے فوکل پرسن ہیڈ ماسٹر ذیشان ماجد کھوکر مقرر کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈی ای او شاہ عبدالرؤف نے اے ای اوز کو ہدایت کی ہے کہ سرکاری مدارس میں داخل ہر طالب علم اور طلبہ کو شیڈول اور حکومتی پالیسی کے مطابق مفت کتب کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ یاد رہے کہ سرکاری تعلیمی اداروں میں نئے تعلیمی سال 2020-2021 کا آغاز 1 اپریل سے ہو رہا ہے۔ ساہیوال کے سرکاری مدارس کو مفت کتب کی فراہمی شروع کر دی گئی۔ شیڈول کے مطابق ہر طالب علم کو کتب کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ساہیوال کی ہدایت پر تحصیل کے پرائمری، مڈل اور ایلیمنٹری مدارس کے طلبہ و طالبات کو مفت کتب کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔ اس ضمن میں ڈپٹی ڈی ای او کی صدارت میں اے ای اوز کا اجلاس ہوا، جس میں ملک مبشر کھوکر، یقین علی لونا، رانا اللہ بخش، ملک اکرام اللہ، محمد قمر عباس، محمد بابر، ملک اظہر عباس شامل تھے۔ مرکز نہنگ کے اے ای او ملک مبشر کھوکر نے تمام مدارس کے لیے گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول نمبر 3 میں ویئر ہاؤس قائم کیا ہے، جس کے فوکل پرسن ہیڈ ماسٹر ذیشان ماجد کھوکر مقرر کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈی ای او شاہ عبدالرؤف نے اے ای اوز کو ہدایت کی ہے کہ سرکاری مدارس میں داخل ہر طالب علم اور طلبہ کو شیڈول اور حکومتی پالیسی کے مطابق مفت کتب کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ یاد رہے کہ سرکاری تعلیمی اداروں میں نئے تعلیمی سال 2020-2021 کا آغاز 1 اپریل سے ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا اب تک کا نیوز بلٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ اپنی میزبان صوبیہ خالد اور وی او ایس کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔